الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون وقال الله تبارك وتعالى وفي ذلك فليتنافس المتنافسون وقال الله تبارك وتعالى فاستبقوا الخيرات وقال الله تبارك وتعالى والسابقون الأولون صدق الله العظيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم أشراف أمتي حملة القرآن وأصحاب الليل أو كما قال عليه الصلاة والسلام قابل صد احترام حاضرین کرام قرائے عظام اور عزیز طلبہ کرام جامعہ بن نوریہ عالمیہ کی طرف سے جو یہ مسابقہ حفظ القرآن منعقد کیا گیا اس مسابقہ سے جہاں تک ایک مقصد یہ ہے کہ قرآن مجید حفظ کرنے والے طلبہ کے دلوں میں شوق پیدا ہو جائے صحیح تلفظ کے ساتھ قرآن مجید پڑھنے کا منزل کی پختگی کا اور حسن صوت کے ساتھ قرآن مجید پڑھنے کا وہاں اس سے مقصد یہ بھی ہے کہ تمام مسلمانوں کو قرآن مجید کے ساتھ تعلق پیدا ہو جائے قرآن مجید کے ساتھ عشق پیدا ہو جائے قرآن مجید کے ساتھ محبت پیدا ہو جائے الحمدللہ اس میں کوئی شک نہیں کہ جو بھی کلمہ پڑھنے والے مسلمان ہیں قرآن مجید کا احترام کرتے ہیں قرآن مجید کے ساتھ دلوں میں محبت ہے ایمان رکھتے ہیں لیکن جس طرح قرآن مجید کے ساتھ تعلق ہونا چاہیے قرآن مجید کے ساتھ جس طرح عشق ہونا چاہیے اس میں کمی ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جن کے قلب اطہر پہ قرآن اترا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا قرآن مجید کے ساتھ کتنا تعلق تھا کتنی محبت تھی کبھی آپ کی خواہش یہ ہوتی تھی کہ آپ قرآن سنائیں اور صحابہ قرآن سنتے رہیں کبھی آپ یہ چاہتے تھے کہ کوئی صحابی آپ کا قرآن مجید پڑھ کر سنائے اور آپ سنیں کبھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم راتوں کو مسجد میں تشریف لے جا کر صحابہ کرام جو تہجد کی نمازوں میں قرآن مجید پڑھا کرتے تھے ان کا قرآن سنتے تھے کہ یہ کس طرح قرآن پڑھتے ہیں کبھی چھپ چھپ کر اپنے صحابہ کا قرآن سنتے تھے یہ قرآن کے ساتھ تعلق تھا قرآن کے ساتھ لگاؤ تھا چنانچہ ایک حدیث میں آتا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ابی بن کعب رضی اللہ عنہ سے کہ مجھے میرے رب نے یہ حکم دیا کہ میں سورہ واللیل اذا یغشا تمہیں پڑھ کر سنا دوں مجھے میرے رب نے حکم دیا کہ یہ سورت تمہیں پڑھ کر سنا دوں ابی بن کعب رضی اللہ عنہ نے عرض کیا رسول اللہ کیا میرا تذکرہ اللہ کے ہاں ہوا فرمایا ہاں پھر عرض کیا یا رسول اللہ کیا اللہ نے میرا نام لیا فرمایا ہاں اللہ نے تمہارا نام لیا ابی بن کعب رضی اللہ عنہ خوشی کی وجہ سے رو پڑے آنکھوں سے آنسو جاری ہوئے کہ اللہ رب العزت کے ہاں میرا تذکرہ ہوا اللہ رب العزت کے ہاں میرا نام لیا گیا اور یہ صرف ابی بن کعب رضی اللہ عنہ کے ساتھ یہ خاص نہیں جو بھی بندہ مومن قرآن پڑھے گا اللہ کا ذکر کرے گا اللہ اس کا تذکرہ فرماتا ہے اللہ رب العزت فرماتے ہیں انا عند ظن عبدی بی حدیث قدسی ہے انا عند ظن عبدی بی وانا معہ اذا ذکرنی میرا بندہ جب بھی مجھے یاد کرتا ہے میں اس کے ساتھ ہوتا ہوں اگر میرا بندہ
تنہائی میں مجھے یاد کرتا ہے، میں تنہائی میں اس کو یاد کرتا ہوں۔ اگر میرا بندہ کسی مجلس میں، کسی مجمع میں مجھے یاد کرتا ہے، میں اس سے بہتر مجلس میں اس کو یاد کرتا ہوں۔ قرآن مجید اللہ کا ذکر ہے، وَإِنَّهُ لَذِكْرٌ لَكَ وَلِقَوْمِكَ إِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا الذِّكْرَ۔ قرآن مجید سب سے بڑا ذکر ہے۔ جو بندہ قرآن پڑھے گا، جس کا قرآن کے ساتھ تعلق ہوگا، جس کی قرآن کے ساتھ محبت ہوگی، وہ جب بھی قرآن پڑھے گا اللہ اس کا ذکر کرے گا۔ ایک مرتبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا، اے ابن مسعود، تم مجھے قرآن پڑھ کر سناؤ۔ انہوں نے عرض کیا، رسول اللہ، اَأَقْرَأُ عَلَيْكَ وَعَلَيْكَ أُنزِلْ، یا رسول اللہ، قرآن تو آپ پہ اترا، میں کیسے آپ کو پڑھ کر سناؤں؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میری یہ خواہش ہے کہ میں کسی دوسرے سے قرآن سنوں۔ چنانچہ عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ نے قرآن مجید کی قرآت شروع فرما دی، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سنتے رہے۔ جب اس آیت پر پہنچے، فَكَيْفَ اِذَا جِئْنَا مِن كُلِّ اُمَّتٍ بِشَهِيدٍ وَجِئْنَا بِكَ عَلَى هَؤُلَاءِ شَهِيدًا، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بس کرو، اتنا کافی ہے۔ ابن مسعود فرماتے ہیں، میں نے سر اٹھا کر دیکھا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں سے آنسو جاری تھے۔ کبھی خود قرآن سناتے ہیں دوسروں کو، کبھی دوسروں سے قرآن سنتے ہیں، یہ قرآن کے ساتھ تعلق ہے۔ ایک مرتبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم رات کو مسجد میں تشریف لے گئے تاکہ دیکھ لیں کہ صحابہ کرام تہجد کی نماز میں راتوں کو کس طرح قرآن پڑھتے ہیں۔ ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے پاس سے گزرے، ابو بکر صدیق آہستہ آواز میں قرآن پڑھ رہے تھے، عمر رضی اللہ عنہ کے پاس سے گزرے، اونچی آواز میں قرآن پڑھ رہے تھے۔ صبح کو یہ دونوں حضرات نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے ابو بکر، رات کو میں تیرے پاس سے گزرا، تم آہستہ قرآن پڑھ رہے تھے، اس کی کیا وجہ ہے؟ انہوں نے عرض کیا، رسول اللہ، قد اسمعت من ناجیت، میں جس کو سنانا چاہ رہا تھا اسی کو سنا رہا تھا، وہ آہستہ بھی سنتا ہے۔ عمر سے پوچھا، اے عمر، رات کو تمہارے پاس سے میں گزرا، تم اونچی آواز سے قرآن پڑھ رہے تھے۔ انہوں نے عرض کیا، رسول اللہ، اوقد الوسنان واطرد الشیطان، میں بلند آواز سے قرآن اس لیے پڑھ رہا تھا تاکہ جو سوئے ہوئے لوگ ہیں ان کو جگا دوں اور شیطان کو بھگا دوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے ابو بکر، تم ذرا اپنی آواز کو بلند کرو، اے عمر، تم ذرا اپنی آواز کو پست کرو، درمیانی آواز میں قرآن پڑھا کرو۔ یہ قرآن کے ساتھ تعلق تھا، قرآن کے ساتھ شغف تھا۔ اس میں ہمارے لیے یہ سبق ہے کہ قرآن مجید کے ساتھ ہمارا تعلق ہونا چاہیے، محبت ہونی چاہیے، اور اس کے ساتھ وابستگی ہونی چاہیے۔ جو قرآن کے ساتھ وفا کرے گا، یہ قرآن مجید انتہائی وفادار کتاب ہے۔ قیامت کے دن اس کے لیے قرآن شفاعت کرے گا۔ اور میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہاں میں شفیع افضل بندے رکھتے ہیں اللہ یوم قیامت میں قرآن، یا نبی بلا ملک مقرر ملا رہی ہوں۔ قیامت کے دن قرآن مجید سے پڑھ کر نہ کوئی کسی نبی کی سفارش ہوگی، نہ کسی مقرر فرشتے کی سفارش ہوگی، قرآن مجید کی سفارش اتنی بڑی ہوگی، یہ قرآن اپنے پڑھنے والے کے لیے سفارش کرے گا۔ تو قرآن مجید کے ساتھ ہر مسلمان کا تعلق ہونا چاہیے، اور نیکی کے کاموں میں ایک دوسرے سے آگے بڑھنا چاہیے۔ کبھی میں اپنے گھر سے گھر کی سوچ اللہ نے حکم دیا کہ ایک دوسرے سے آگے بڑھنے کے لیے یہ کام ہیں جو آخرت میں کام آئیں گے، جو اللہ کی رضا والے کام ہیں، ان میں چاہیے کہ مسلمان ایک دوسرے سے آگے بڑھے۔ فرمایا، فاستبقوا الخیرات، نیکی کے کاموں میں ایک دوسرے سے آگے بڑھو۔ قرآن مجید بڑی نیکی ہے، قرآن مجید اللہ کا ذکر ہے، اللہ کا کلام ہے، بڑی نیکی ہے، اس میں ایک دوسرے سے آگے بڑھنا چاہیے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لو علموا ما فی النداء والصف الاول لاستبقوا الیہ،
اگر میری امت کو یہ معلوم ہو جائے کہ اگلی صف میں کھڑے ہو کر نماز پڑھنے میں کتنا اجر و ثواب ملتا ہے، اذان دینے میں کتنا اجر و ثواب ملتا ہے، اگر ان کو یہ معلوم ہو جائے، ایک دوسرے سے آگے بڑھنے کی کوشش کریں گے۔ نیکی کے کاموں میں مسلمانوں کو چاہیے کہ ایک دوسرے سے آگے بڑھیں۔ اللہ تعالیٰ نے ہجرت کرنے والوں میں جو سب سے پہلے ہجرت کرنے والے تھے ان کی تعریف فرمائی، والسابقون الاولون من المہاجرین، ہجرت کرنے والوں میں سے جو سب سے پہلے ہجرت کرنے والے ہیں ان کا بڑا اونچا مقام ہے۔ تو حفظ قرآن میں، قرآن مجید کے تلفظ میں اور حسن صوت کے ساتھ قرآن مجید پڑھنے میں ایک دوسرے سے مسلمانوں کو آگے بڑھنا چاہیے، سبقت کرنی چاہیے، مسلمانوں کو شوق دلانے کے لیے، رغبت دلانے کے لیے اس تقریب کا انعقاد اور اہتمام کیا گیا ہے۔ ایک حدیث میں آتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے رات کو چپکے سے، ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ قرآن جو پڑھ رہے تھے، آپ چپکے سے کھڑے ہو کر ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ کی قرآت سننے لگے۔ صبح کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ سے فرمایا، یا ابا موسیٰ لو رأیتنی وانا استمع لقراءتک البارحہ لقد اوتیت مزمارا من مزامیر آل داود، قال یا رسول اللہ اما واللہ لو علمت انک تستمع لقراءتی لحبرتها لک تحبیرا۔ فرمایا اے ابو موسیٰ رضی اللہ عنہ، رات کو جب تم قرآن پڑھ رہے تھے میں چپکے سے تمہارا قرآن سن رہا تھا، اگر تمہیں پتہ چل جاتا کہ میں تمہارا قرآن سن رہا ہوں پھر تمہاری کیا کیفیت ہوتی؟ تو ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ نے عرض کیا، رسول اللہ اگر مجھے یہ بات معلوم ہو جاتی کہ آپ مجھ سے قرآن سن رہے ہیں، میرا قرآن سن رہے ہیں، میں اور زیادہ خوش آوازی سے قرآن پڑھ کر سناتا۔ اس سے یہ بات معلوم ہو گئی کہ خوش آوازی سے قرآن پڑھنا یہ بھی قرآن کے ساتھ تعلق اور شغف اور محبت کی نشانی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ کی خوش آوازی کی تعریف فرمائی اور یہ فرمایا، لقد اوتیت مزمارا من مزامیر آل داود، تمہیں تو آل داود جیسا نغمہ دیا گیا ہے، خوش آوازی دی گئی ہے، حسن صوت دیا گیا ہے۔ تو قرآن مجید کے ساتھ جس کا بھی تعلق ہوگا، جس کا بھی شغف ہوگا، جس کی بھی محبت ہوگی، جتنی زیادہ محبت ہوگی اتنا زیادہ اس بندے کو اللہ کا قرب حاصل ہوگا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ان للہ اہلین من عبادی قالوا ومن ہم یا رسول اللہ قال اہل القرآن ہم اہل اللہ وخاصته۔ فرمایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے، اللہ کے بندوں میں سے بعض بندے ایسے ہیں جو اللہ کے گھر کے بندے ہیں، اللہ کے خاص بندے ہیں، دوسرے الفاظ میں یوں کہا جائے اللہ کے ولی ہیں۔ اللہ کے بندوں میں سے بعض بندے اللہ کے ولی ہیں، اس کے گھر کے بندے ہیں، اس کے خاص بندے ہیں۔ صحابہ نے پوچھا، ومن ہم یا رسول اللہ، وہ کون بندے ہیں جو اللہ کے خاص گھر کے بندے ہیں، اللہ کے ولی ہیں؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اہل القرآن ہم اہل اللہ وخاصته، یہ قرآن والے اللہ کے خاص بندے ہیں اور اللہ کے گھر کے بندے ہیں۔ قرآن والے کون ہیں؟ اس کا صرف یہ مطلب نہیں کہ ان کا قرآن پہ ایمان ہے، قرآن کا پر تو ہر مسلمان کا ایمان ہے۔ قرآن والے وہ ہیں جن کا قرآن کے ساتھ تعلق ہے، شغف ہے، اور قرآن پڑھتے ہیں، قرآن کی تلاوت کرتے ہیں۔ یہ اتنی عظیم نعمت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے رب سے گڑ گڑا کر عاجزی کرتے ہوئے، زاری کرتے ہوئے اللہ سے یہی نعمت مانگی، قرآن کی نعمت مانگی۔ ایک دعا حدیث میں آتی ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا مانگی، اللہم انی عبدک، اے اللہ میں تیرا بندہ ہوں، وابن عبدک تیرے بندے کا بیٹا ہوں، وابن امتک تیری بندی کا بیٹا ہوں، ناسیتی بیدک
میری پیشانی تیرے قبضہ قدرت میں ہے، مازن فی حکمک، تیرا ہر حکم میرے بارے میں نافذ ہو کر رہے گا، عدل فی قضاؤک، تیرا ہر فیصلہ میرے حق میں انصاف پر مبنی ہوگا، انصاف والا ہوگا، اسألک بکل اسم ہو لک، میں تیرے اسماء حسنہ کے وسیلے سے تجھ سے سوال کرتا ہوں، تیرے وہ اسماء حسنہ التی انزلتہ فی کتابک، جو تو نے اپنی کتابوں میں اتارے، او علمتہ احدا من خلقک، یا اپنے بندوں کے دلوں میں تو نے ڈالے، او استأثرت به فی مکنون الغیب عندک، یا تو نے اپنے غیب کے خزانوں میں اپنے پاس چھپائے رکھے، تیرے ان اسماء حسنہ کے وسیلے سے میں تجھ سے سوال کرتا ہوں۔ کتنی لمبی تمہید قائم کی، کتنے گڑ گڑائے، لیکن اللہ سے جو حاجت مانگی وہ کون سی حاجت مانگی؟ ان تجعل القرآن ربیع قلبی ونور بصری وجلاء ہمی وذہاب غمی وحزنی، اے اللہ قرآن کو میرے دل کی بہار بنا دے، قرآن کو میرے آنکھوں کا نور بنا دے، قرآن کو میرے غموں کا مداوا بنا دے، قرآن کو میری ساری پریشانیوں کے دور کرنے کا سبب بنا دے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب اطہر پہ قرآن اترا، لیکن پھر بھی اللہ سے مانگتے ہیں تو قرآن کی نعمت مانگتے ہیں۔ اور اس سے ہمیں یہ سبق بھی ملا کہ دل کا سکون، دل کا اطمینان، دل کی بہار، دل کا چین، یہ قرآن پڑھنے سے حاصل ہوتا ہے۔ اس کے لیے کوئی اور علاج نہیں، کوئی اور دوا نہیں، قرآن پڑھنا، اللہ کا ذکر کرنا، اس سے دلوں کو اطمینان حاصل ہوتا ہے۔ اور یہ آنکھوں کا نور ہے، آنکھوں کے نور سے مراد بینائی بھی ہو سکتی ہے۔ اس لیے علماء فرماتے ہیں کہ جو شخص قرآن مجید دیکھ کر پڑھا کرے، اس کو اپنا معمول بنا دے، دیکھ کر قرآن مجید پڑھا کرے، اس کی بینائی کبھی کمزور نہیں ہوگی۔ اور آنکھوں کے نور سے مراد آنکھوں کی ٹھنڈک بھی ہے، آنکھوں کی ٹھنڈک کنایہ ہے خوشی سے۔ اور اس سے یہ بھی معلوم ہوا کہ قرآن پڑھنے پڑھانے سے ساری پریشانیاں دور ہوں گی۔ اور یہ قرآن، یہ تو ایک ایسا عمل ہے، ایسی عبادت ہے کہ یہ عمل آخرت میں بھی جاری رہے گا، جنت میں بھی جاری رہے گا۔ جنت میں نماز نہیں ہوگی، نمازیں جتنی پڑھنی ہیں دنیا میں پڑھ لو، جنت میں نماز نہیں ہوگی، جنت میں روزہ نہیں ہوگا، وہ کھانے پینے کی جگہ ہے، روزے میں بھوک برداشت کرنی پڑتی ہے۔ جنت میں زکوٰۃ نہیں دی جائے گی، وہاں کوئی غریب نہیں ہوگا، جنت میں کوئی عمل نہیں ہوگا، لیکن قرآن پڑھنا یہ ایسا عمل ہے کہ یہ جنت میں بھی جاری رہے گا۔ جنت والے جب جنت میں قرآن پڑھیں گے اور قرآن سنیں گے، ان کو ایسی لذت آئے گی کہ وہ لذت جنت کی کسی نعمت میں ان کو حاصل نہیں ہوگی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یقال لصاحب القرآن اقرا ورتق ورتل کما کنت ترتل فی الدنیا فان منزلک عند آخر آیۃ تقرأها۔ قرآن والے سے کہا جائے گا، اے قرآن والے، جیسے تو دنیا میں قرآن ٹھیر ٹھیر کر پڑھتا تھا، ترتیل کے ساتھ قرآن پڑھتا تھا، اسی طرح ٹھیر ٹھیر کر قرآن پڑھتا جا، جنت کے درجوں پہ چڑھتا جا، جہاں تیرا قرآن پڑھنا مکمل ہوگا جنت میں، وہاں تیرا ٹھکانہ ہوگا۔ اس سے معلوم ہوا کہ قرآن والوں کا ٹھکانہ جنت میں سب سے اونچا ہوگا، اس لیے کہ اللہ نے جتنی آیتیں قرآن مجید میں اتاری ہیں، اتنے درجے اللہ نے جنت میں پیدا فرمائے۔ قرآن والے، جہاں ان کا قرآن پڑھنا مکمل ہوگا، وہاں جنت میں ان کا ٹھکانہ ہوگا۔ اور جیسے میں نے آیت آپ کے سامنے پڑھی، انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون، اللہ فرماتے ہیں اس قرآن کو ہم نے اتارا، ہم اس کی حفاظت کرنے والے ہیں۔ اللہ نے قرآن مجید کی آج تک حفاظت کی، آج سے 1450 سال قرآن مجید جس طرح اترا، اس کے الفاظ بھی محفوظ، حروف بھی محفوظ، لہجے بھی محفوظ، مخارج بھی محفوظ، ادائیگی کا طریقہ بھی محفوظ، تلفظ کا طریقہ بھی محفوظ، قراءات بھی محفوظ، سب کچھ محفوظ ہے۔ لیکن یہ دنیا دار الاسباب ہے، اس میں کام تو ہر کام اللہ ہی کرتا ہے، ہر کام اللہ کرتا ہے، اس کے لیے اللہ نے کچھ اسباب مقرر کیے۔ دنیا دار الاسباب ہے، قرآن کی حفاظت اللہ کرتا ہے، لیکن اس کے لیے اللہ نے اسباب مقرر فرمائے۔ وہ اسباب کیا ہے؟ یہ دینی مدارس، یہ طلبہ،
یہ قرآن مجید حفظ کرنے والے طلبہ، یہ قرآن مجید کا ترجمہ پڑھنے والے طلبہ، قرآن مجید کی تفسیر اور احکامات پڑھنے والے طلبہ، یہ وہ خدائی فوج ہے، یہ وہ الہی فوج ہے، یہ اللہ کی وہ جماعت ہے، وہ مقرب جماعت ہے، پاکیزہ جماعت ہے کہ جن کو اللہ تعالیٰ نے حفظ قرآن مجید کے لیے، قرآن مجید کی حفاظت کے لیے سبب بنایا، ان کے سبب سے، ان کے ذریعے سے اللہ رب العزت قرآن مجید کی حفاظت کر رہا ہے۔ قرآن مجید کو مٹانے والوں نے پوری کوشش کی، اس کے اندر تبدیلی کرنے والوں نے پوری کوشش کی اور اپنی ساری دولت خرچ کی، اپنا سرمایہ خرچ کیا تاکہ اس کے اندر تبدیلی پیدا کریں، اس کو ختم کریں، لیکن الحمدللہ اس کے ایک زبر زیر میں تبدیلی نہ کر سکے۔ مامون الرشید کے دربار میں سال میں ایک دفعہ علماء کی مجلس لگتی تھی اور اس میں دور دراز سے علماء آتے تھے، دینی مسائل پہ گفتگو ہوتی تھی۔ ایک شخص آیا، بڑا باروب اور وجیہ شکل و صورت والا، اس نے بھی بیٹھ کر اس مباحثے میں حصہ لیا، اس بحث میں حصہ لیا، لوگ متاثر ہو گئے اس سے۔ جب مجلس برخاست ہوئی، مامون الرشید نے اس سے پوچھا، آپ کہاں سے تشریف لائے، کون ہیں، اپنا تعارف کریں۔ وہ کہنے لگا، میں فلاں ملک سے آیا ہوں، میں عیسائیوں کا بڑا پادری ہوں، عالم ہوں۔ مامون الرشید نے اس کو دعوت دی کہ آپ کے پاس اتنا علم ہے، اسلام کے بارے میں بھی آپ اتنی معلومات رکھتے ہیں، تو مسلمان کیوں نہیں ہوتے، آپ مسلمان ہو جائیں۔ وہ کہنے لگا، مجھے ایک سال کی مہلت دے دیں، اگلے سال جو مجلس منعقد ہوگی اس میں میں آپ کو جواب دے دوں گا۔ چنانچہ سال گزرا، اگلی مجلس میں وہ پھر آیا، علماء بیٹھے ہوئے ہیں، اور سب سے پہلے آ کر اس نے کلمہ پڑھا، اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد رسول اللہ، اپنے مسلمان ہونے کا اعلان کر دیا۔ مامون الرشید نے اس سے پوچھا کہ تم کیسے مسلمان ہوئے، کس وجہ سے مسلمان ہوئے، اس کا سبب تو بتا دو۔ وہ کہنے لگا، میں بہترین کاتب ہوں، خطاط ہوں، میں نے امتحان کے طور پر اعلیٰ کاغذ پر عمدہ خط کے ساتھ قرآن مجید کا ایک نسخہ بھی لکھا، تورات کا ایک نسخہ بھی لکھا، انجیل کا ایک نسخہ بھی لکھا، لیکن تورات کے اندر بھی اپنی طرف سے تبدیلیاں کر دیں، انجیل کے اندر بھی اپنی طرف سے تبدیلیاں کر دیں، قرآن مجید کے اندر بھی اپنی طرف سے میں نے تبدیلیاں کر دیں۔ اور پھر انجیل کا نسخہ میں نصارہ کے علماء کے پاس لے کر گیا، ان کے پادریوں کے پاس، اور میں نے ان کے سامنے پیش کیا اور کہا، یہ میں نے انجیل کا نسخہ تیار کیا ہے، آپ اس کو قبول کر لیں۔ انہوں نے اس کو کھول کر دیکھا، اس کی غلطیاں نظر انداز کر دیں، غلطیوں سے چشم پوشی کر دی، اس کے کاغذ کی تعریف کی، اس کے خط کی تعریف کی، اس کی جلد بندی کی تعریف کی، غلطیوں کو درگزر کر دیا اور وہ نسخہ قبول کر دیا، میرا مجھے اعزاز اور اکرام کے ساتھ واپس لوٹا دیا۔ پھر میں تورات کا وہ تحریف شدہ نسخہ یہود کے علماء کے پاس لے کر گیا، ان کے سامنے پیش کیا، انہوں نے وہ دیکھا، انہوں نے بھی اس کے خط کی تعریف کی، کاغذ کی تعریف کی، جلد بندی کی تعریف کی، لیکن اس کی غلطیوں کو نظر انداز کر دیا اور مجھے اعزاز اور اکرام کے ساتھ واپس کر دیا۔ پھر میں نے قرآن مجید کا وہ نسخہ مسلمانوں کے پاس لے کر گیا اور ان کے سامنے پیش کیا، انہوں نے جب کھول کر دیکھا اس میں غلطیاں نظر آ گئیں، تو مجھے پکڑ کر لے گئے قاضی کے پاس، حاکم کے پاس، اور یہ دعویٰ دائر کر دیا کہ اس نے قرآن میں تحریف کی، قرآن میں تبدیلی کی۔ قاضی نے حکم دے دیا کہ اس کو قتل کر دیا جائے، قرآن میں تحریف کرنے والا مرتد ہے، دائرہ اسلام سے خارج ہے، اس کی سزا یہ کہ اس کو قتل کر دیا جائے۔ تو میں نے قاضی صاحب سے کہا کہ آپ میری بات سن لیں، پھر اس کے بعد آپ اپنی سزا نافذ کر دیں۔ میں نے پوری حقیقت بتا دی کہ میں نے امتحان کے طور پر یہ صورت اختیار کی اور میں یہ دیکھنا چاہتا تھا کہ وہ کون سی آسمانی کتاب ہے جو محفوظ ہے، جس کے زبر زیر محفوظ، جس کے الفاظ، جس کے حروف محفوظ ہیں۔ اس طریقے پر یہ بات سامنے آئی، حقیقت واضح ہو گئی کہ تورات محفوظ نہیں، انجیل محفوظ نہیں،
قرآن مجید جیسے نازل ہوا اسی طرح آج تک محفوظ ہے, اور اس وجہ سے میں مسلمان ہو چکا, میں ایمان لے آیا, اور میں یقین کر لیا میں نے کہ یہ قرآن اللہ کا کلام ہے اور اللہ نے اس کی حفاظت کی ذمہ داری لی ہے. تو اس کی حفاظت تو کر رہا ہے اللہ, لیکن دنیا دار الاسباب ہے. ان ننے منے حفاظ کے ذریعے سے, ان چھوٹے چھوٹے بچوں کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ اپنے اس کلام مقدس کی حفاظت کر رہا ہے, اور قیامت تک انشاءاللہ قرآن کی بھی حفاظت ہوگی. جب قرآن کی حفاظت ہوگی, قرآن والوں کی بھی اللہ حفاظت کرے گا. جب قرآن والوں کی اللہ حفاظت کرے گا, قرآنی ادارے, دینی مدارس, دینی مراکز انشاءاللہ یہ بھی قیامت تک محفوظ رہیں گے. بس اس تقریب سے ہم سب کو یہ سبق لینا چاہیے کہ قرآن کے ساتھ ہم تعلق پیدا کریں, قرآن کے ساتھ ہماری محبت ہو, عشق ہو, روزانہ قرآن مجید کی تلاوت ہم کریں, اور جو حافظ قرآن ہیں وہ اپنی منزل کو پختہ سے پختہ بنائیں. میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, مجھ پر اپنی امت کے گناہ پیش کیے گئے, اس سے بڑا گناہ میں نے کوئی نہیں دیکھا کہ کسی کو قرآن مجید پورا یا اس کا کچھ حصہ یاد ہو جائے اور یاد کرنے کے بعد وہ اس کو بھول جائے, اس سے بڑا کوئی گناہ مجھے نظر نہیں آیا. اس لیے منزل کو پختہ رکھنا چاہیے, اور آج کی اس تقریب کا مقصد بھی یہی ہے کہ ہمارے جو حفاظ کرام ہیں اپنی منزل کو خوب پختہ کریں, قرآن مجید کو اچھی طرح اپنے سینوں کے اندر محفوظ رکھیں. اللہ ہم سب کو قرآن مجید کے ساتھ تعلق, عشق اور محبت نصیب فرمائے.